شبنمی بوندوں کا منظر ہر طرف گلشن میں ہے. واہ واہ واہ. شبنمی بوندوں کا منظر ہر طرف گلشن میں ہے. موتیوں کا ایک خزانہ صبح کے دامن میں ہے. واہ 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 واہ. شبنمی بوندوں کا منظر ہر طرف گلشن میں ہے. واہ. موتیوں کا ایک خزانہ صبح کے دامن میں ہے. پھول کلیاں اور شگوفے سب کے سب محفوظ ہیں. بہت اچھے بہت اچھے. پھول کلیاں اور شگوفے سب کے سب محفوظ ہیں. ایک بوڑھا پیڑ جب تک آپ کے آنگن میں ہے. بہت اچھے بہت اچھے. پھول کلیاں اور شگوفے بہت اچھے سب کے سب محفوظ ہیں. واہ واہ. ایک بوڑھا پیڑ جب تک آپ کے آنگن میں ہے. پرزور انداز میں استقبال. ایک بوڑھا پیڑ جب تک آپ کے آنگن میں ہے. بہت اچھا. بہار کا کوئی لمحہ جو میرے گلشن میں. بہار کا کوئی لمحہ جو میرے گلشن میں. کبھی تو آئے شگوفوں کا تن بدن نکھرے. بہت اچھے. ابھی تو ان کو کھلونوں میں مست رہنے دو. واہ. نہ جانے کل میرے بچوں کا کس طرح گزرے. واہ واہ واہ. نہ جانے کل میرے بچوں کا کس طرح گزرے. دل یہ کہتا ہے جب سے بچھڑا ہوں. واہ. دل یہ کہتا ہے جب سے بچھڑا ہوں. نقش بن کر دلوں پہ ابھرا ہوں. واہ. کیا جب میں بھی کچھ بدل جاؤں. سنگ دل تیرے دل کا ٹکڑا ہوں. واہ واہ واہ. لفظ خنجر سے تو نے برسائے. اچھا. جب بھی کوچے سے تیرے گزرا ہوں. کون پہنچے فنا میری تہ تک. میں سمندر ہوں اور گہرا ہوں. بہت اچھا. میں سمندر ہوں اور گہرا ہوں. غزل کا مطلب. دلوں میں پیار کا جھرنا بہت ضروری ہے. واہ واہ. دلوں میں پیار کا جھرنا بہت ضروری ہے. زمین پہ چاند اترنا بہت ضروری ہے. زمین پہ چاند اترنا بہت ضروری ہے. رات بھائی جی ارشاد ارشاد سنائیے. آپ سنائیے. سب سن رہے ہیں. زمانے بھر میں محبت کی ابتدا کے لیے. زمانے بھر میں محبت کی ابتدا کے لیے. ہر ایک سمت بکھرنا بہت ضروری ہے. ہر ایک سمت بکھرنا بہت ضروری ہے. اور یہ شعر صاحب. پرندے لوٹ کے آئے تو سہن گلشن بوقت شام سورنا بہت ضروری ہے. بوقت شام. اور آخری شعر جی. اچھا. جسے بھی اپنا بنایا ہے اس نظر کے لیے. نظر میں اکھرنا بہت ضروری ہے.
نظر اور مختار ارشاد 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 اگر خلا میں مقدر کو ڈھونڈنا ہے فنا زمین کی تہ سے ابھرنا بہت ضروری ہے زمین پہ چاند اترنا بہت ضروری ہے واہ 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 واہ